بہاڑی سے رپورٹ پیش کر رہے ہیں ہمارے سینئر صحافی رانا سجاد احمد کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او بہاڑی منصور امان کی ہدایت پر ضلع بہاڑی سے ٹرانسفر ہونے والے ڈی ایس پی کے اعزاز میں الوداعی تقریب۔ ڈی پی او بہاڑی منصور امان نے ایس پی انویسٹیگیشن بہاڑی فاروق احمد کے ہمراہ ٹرانسفر ہونے والے ڈی ایس پی کی خدمات کو سراہتے ہوئے آزادی شیلڈ بھی پیش کی۔ ٹرانسفر ہونے والے افسران نے ضلع بہاڑی میں اپنے فرائض احسن طریقے سے سر انجام دیے۔ ٹرانسفر ہونے والے ڈی ایس پیز کو بھی ٹاسک دیا گیا، وہ نہایت ہی خوبصورتی سے مکمل کیا۔ امید ہے کہ وہ اپنی نئی تعیناتی پر ضلع بہاڑی کی طرح اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے۔ ڈی پی او بہاڑی منصور امان کے ماتحت کام کرنا ہمارے لیے کسی اعزاز سے کم نہیں۔ ڈی ایس پیز کا کہنا تھا کہ ہمیں ڈی پی او پر فخر ہے، ضلع بہاڑی سے ٹرانسفر ہونے والوں میں ایس ڈی پی او بورے والا ظفر اقبال ڈوگر، ایس ڈی پی او سائیکل میلسی رانا ندیم اقبال، ڈی ایس پی آرگنائزر کرائم حاکم علی خان شامل ہیں۔ رپورٹ رانا سجاد احمد، سوہنا، پاکستان نیوز، ایس ٹی۔